ट्रक ने उसे रुकने का इशारा किया और जमशेद ने अचानक जीप को ज़ोरदार ब्रेक लगाकर रोक लिया। इसके साथ ही उसका हाथ अपनी गन की तरफ बढ़ा और वो जीप से नीचे उतर आया। ट्रक ड्राइवर के लिए इस तरह का रुकना इतना अचानक था कि उसके अचानक ब्रेक लगाने से ट्रक उलटते उलटते बच गया था। लेकिन कहाँ तक बचता। कैप्टन जमशेद ने अपनी गन उसकी तरफ सीधी की और बुखलाए हुए ड्राइवर की तरफ फायरिंग शुरू कर दी। गोलियां विंडो स्क्रीन तोड़कर उसके दिमाग में घुस गई थी और ट्रक उलटकर गिर पड़ा। इसमें मौजूद जवानों की चीखों पुकार उसे यहाँ तक सुनाई दे रही थी, गो टू हेल, कैप्टन जमशेद ने कहा और जीप आगे बढ़ा दी। वो जानता था इस हादसे के बाद से सरहद पर फौजों की तादाद 4 गुना हो चुकी थी और अब तक किसी कीमत पर भारतीय इंटेलिजेंस के लोग उसे कम अज़ कम इस इलाके से सरहद अबूर नहीं करने देंगे। अपनी घड़ी पर नज़र रखने से उसे इल्म हुआ कि रात का 1 बज चुका है। अचानक ये ख्याल से उसके रगो पे में बिजलियां सरायत कर गईं। उसे इल्म था कि रात को 1:30 और 2 बजे के दरमियान एक माल गाड़ी इधर से गुजरती है, वो फिर गंगा नगर की तरफ जाती है। फिल वक्त यही उसकी मंजिल थी। आसमान पर बिखरे सितारे उसे सिमत का अंदाज़ा करवा सकते थे, लेकिन उसने अपने नाकिस इल्म की बिना पर सितारों पर तकिया करने की बजाय अपने अंदाजे के मुताबिक किस्मत आजमाई का फ़ैसला किया था। उसे अपने मुल्क में इस बात का इल्म था कि कंपनी हेडक्वार्टर शहर की तरफ जाने वाले रास्ते पर करीबन 3 या 4 किलोमीटर दूर जाकर रेलवे लाइन आती थी। चारों तरफ अपनी गर्दन घुमाने से उसने देखा कि एक तरफ कंपनी हेडक्वार्टर था, दूसरी तरफ सरहद, तीसरी तरफ वो जंगल और शुमाल में चौथी सिमत बाकी थी। उसने जीप को उसी रास्ते पर डाल दिया। कच्चे पक्के टेढ़े मेढ़े रास्तों पर वो पूरी रफ्तार से जीप भगा रहा था। पेट्रोल गेज ने उसे खासा मुतमईन किया हुआ था। 20-25 मिनट की किस्मत आजमाई के बाद उसे बिलाखिर जीप की हेडलाइट्स में एक खेत के किनारे ट्रैक्टर खड़ा दिखाई दिया। जमशेद सीधा उस तरफ चला गया। एक नौजवान ट्रैक्टर स्टार्ट कर रहा था। यहाँ लोग अपने खेतों में रात के इस हिस्से में काम शुरू कर दिया करते थे। अचानक अपने सर पर फौज की जीप और बीएसएफ के इंस्पेक्टर को देखकर वो घबरा गया। जय हिंद सरकार, उसने अपने दोनों हाथ बांध दिए। जय हिंद, जमशेद ने बड़े गंभीर लहजे में कहा और फ़ौरन ही अगला सवाल दाग दिया। क्या नाम है तुम्हारा? जी करशन मूर्ति, उसने बदस्तूर हाथ बांधे हुए थे। किस गाँव की हो? जमशेद ने बारोब लहजे में अगला सवाल पूछा। जी भीमनगर का महाराज। क्या बात है माई बाप, मैं सरपंच नथुनाल का बांजा हूँ, मुझे शर्मा साहब जानते हैं। उसने अपनी सफाई पेश की और ओह तुम तो फिर अपने यार हुए करशन मूर्ति, तुम कितनी देर से यहाँ खड़े हो? उसने बड़े एतमाद से पूछा। मैं महाराज आधे घंटे से यहाँ मौजूद हूँ। ये धमाकों की आवाज़ें कैसी थीं? हम तो बड़े परेशान हो गए थे। करशन मूर्ति ने जवाब के साथ ही सवाल कर दिया। करशन मूर्ति, यहाँ कुछ खतरनाक घुस बैठी आ गए हैं। तुम ये बताओ, तुमने कुछ देर पहले किसी को भी इस तरफ आते जाते तो नहीं देखा? जमशेद ने अपने लहजे का एतमाद कायम रखा था। नहीं महाराज, इस तरफ तो कोई नहीं आया। हम तो इस बात का खास ख्याल रखते हैं। मेजर शर्मा साहब की हम बहुत अरसे से सेवा कर रहे हैं। करशन मूर्ति ने मुस्तद्दी दिखाई। यार मैंने 2 रोज़ पहले ही चार्ज लिया है। मैं इससे पहले इस इलाके में कभी नहीं रहा। इधर पंजाब और बंगाल में रहा हूँ। हम लोग घुसपैठियों को तलाश कर रहे हैं। तुम्हारे ख्याल से अगर वो इधर आएँ तो कहाँ जा सकते हैं? और याद आया, इस तरफ रेलवे लाइन भी तो है। किधर रेलवे लाइन? यकीनन वो इस तरफ गए होंगे। जमशेद ने बड़ी होशियारी से अपना उल्लू सीधा किया। महाराज वो तो इस तरफ है, बस कोई 1.5-2 किलोमीटर दूर होगी। करशन मूर्ति ने जनूब की सिमत इशारा किया। तुम्हें कुछ इल्म है इस वक्त कोई गाड़ी गुजरती है वहाँ से? मैं तो यार अभी इस इलाके के मुतालिक कुछ नहीं जानता। जमशेद ने लापरवाही से अगला सवाल भी पूछ लिया। महाराज गाड़ी की भली पूछी आपने। रात को एक मालगाड़ी आती है, कभी 1:30 बजे और कभी 2:30 बजे। कोई एक वक्त हो तो कहूँ, करशन मूर्ति ने देहाती लहजे में कहा। ओके ठीक है करशन, तुम्हारा धन्यवाद, लेकिन चौकस रहना, इस तरफ लोग ज़रूर आएंगे। ख्याल रखना उन्होंने हमारी सेना फौज की वर्दी पहनी होगी। इनसे सावधान रहना, साले बचकर ना जाने पाएँ। महाराज हम भी भीमनगर के राजपूत हैं। सालों को बांधकर शर्मा साहब के यहाँ पेश ना कर दिया तो मेरा नाम बदल देना। उसने अपनी मूँछों को ताव देते हुए कहा। करशन मूर्ति से उसने रेलवे लाइन की तरफ जाने वाला रास्ता पूछ लिया था। उसने बताया था रास्ते में एक नहर के पुल से गुजरने के बाद रेलवे लाइन आ जाएगी और हाथ के इशारे से आसान रास्ता भी समझा दिया था। जमशेद उसका धन्यवाद करके जीप में बैठ गया। नहर के पुल पर पहुंचकर उसने एक लम्हा ज़ाया किए बगैर जीप को स्टार्ट करके नहर की तरफ उसका मुंह किया। फिर अपने पास मौजूद बंदूक और गोलियां भी नहर बुर्द की और चंद गज दूर रेलवे लाइन की तरफ भागने लगा। रात का 1:30 बज चुका था। अब किसी भी लम्हे ट्रेन आ सकती थी, लेकिन उसे रोकेगा कैसे? रेलवे लाइन की तरफ जाते हुए उसके दिमाग में ख्याल आया। फिर ट्रेन को रोकने की तदबीर भी उसने सोच ली और अपनी रफ्तार तेज़ कर दी। करीबन भागता हुआ वो रेलवे लाइन तक पहुँच गया था। अब उसे सिग्नल वाले खंबे की तलाश थी और यहाँ से 15-20 गज दूर लगा हुआ था। चंद मिनट बाद जमशेद बंदरों की तरह मजबूती से लोहे के खंबे पर हाथ जमाता हुआ सिग्नल तक पहुँच चुका था। उसने अपने हाथ से सिग्नल डाउन किया और नीचे उतर आया। रेलवे लाइन ज़मीन से कदरे ऊंचाई पर नहीं थी।
سگنل سے چند گز کی دوری پر وہ جھاڑیوں میں چھپ کر بیٹھ گیا اور اس نے ریوالور اپنے ہاتھ میں پکڑ لیا تھا۔ فی الوقت اس کے پاس سب سے بڑا ہتھیار یہی تھا، اس کے ذریعے اس نے بھارتی فوج سے مقابلہ کرنا تھا۔ جھاڑیوں میں اس نے اگلے 17 منٹ جس اذیت اور بے چینی سے گزارے، اتنی اذیت اور بے چینی کا سامنا اسے زندگی میں اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ گاڑی کے انتظار میں اس کے اعصاب تڑکنے لگے تھے۔ نزدیک دور ہونے والی معمولی سی آڑ پر بھی وہ اچانک چونک اٹھتا، مبادا دشمن اس کے تعاقب میں یہاں تک نہ آ گیا ہو۔ لیکن قدرت بھی شاید ان لوگوں پر ضرور مہربان ہوتی ہے جو زندگی کے تلخ ترین حالات سے بھی ہار تسلیم نہیں کرتے۔ اسے اپنے انسٹرکٹر کی ہر بات ازبر ہو چکی تھی۔ لوگ جمشید کسی بھی بدترین سچویشن میں گر جاؤ تو گھبرانے سے مسائل حل نہیں ہوں گے۔ انتہائی برے حالات میں بھی امید کی کوئی نہ کوئی کرن اپنے اندر جگائے رکھنا۔ آدمی حالات سے نہیں ہارتا، اپنے آپ سے ضرور ہار جاتا ہے۔ ورسٹ پوسیبل کو اپنے ذہن میں رکھیں، اپنے آپ کو نتائج کے لیے تیار رکھو اور جو بھی کرنا ہے کر گزرو۔ یہی ہے بہترین لاہ عمل۔ اگر گھبرا جاؤ گے تو جیتی ہوئی جنگ ہار جاؤ گے۔ لوگ یو آر سولجر اور سپاہی لڑتا ہے آخری گولی تک، آخری دم تک۔ انہوں نے ایس ایس جی کورس کے دوران انہیں بتایا تھا اور اس نے ہمیشہ بہترین شاگرد ہونے کا ثبوت دیا تھا۔ ڈونٹ وری سر، میں لڑوں گا آخری گولی تک، آخری سانگ تک۔ اس نے اپنے عزم کا اعادہ کیا۔ گاڑی کے انجن کی آواز دور سے آتی سنائی دے رہی تھی۔ اس کی تیز لائٹس نے سامنے کے ماحول کو ننگا کرنا شروع کر دیا تھا۔ پھر جمشید کا دل خوشی سے بلیوں اچھلنے لگا جب اس نے گاڑی کے بریک لگنے کی آواز سنی۔ آہستہ آہستہ گاڑی رینگتی رہی اور بالآخر انجن اس کے نزدیک آ کر ٹھہر گیا۔ اس نے جھاڑیوں میں سے دیکھا تھا کہ انجن میں ایک ڈرائیور اور اس کا ہیلپر، اس گاڑی کا گارڈ بیٹھا۔ غالباً گارڈ نے مال گاڑی کے آخری ڈبے میں اکیلے بیٹھنے سے یہاں بیٹھ کر ان لوگوں کے ساتھ گپ شپ لگانا زیادہ بہتر جانا تھا۔ گارڈ نیچے اتر آیا۔ وہ حیرانگی سے چاروں طرف دیکھ رہا تھا جب اچانک ہی ریوالور کی ٹھنڈی نالی اس کی گردن سے چپک گئی۔ خبردار، اگر کوئی چالاکی دکھائی، اپنی جان کی سلامتی چاہتے ہو تو چپ چاپ میرے احکامات کی تکمیل کرتے رہو۔ اس نے گارڈ کی گردن پر ریوالور کا دباؤ اس طرح بڑھایا تھا کہ اس کی گگی بند گئی۔ آپ مجھے کچھ نہ کہہ مہاراج، جیسے آپ حکم کریں گے، جیسے آپ حکم کریں گے۔ اس کی زبان لڑکھڑا رہی تھی۔ جمشید اسے اس پوزیشن میں انجن میں لے آیا تھا جہاں ڈرائیور اور فائر مین خوف سے کپ کپا رہے تھے۔ دیکھو، میری تمہاری کوئی لڑائی نہیں، میں رانا شمشیر سنگھ ہوں، وہی ڈاکو جسے سرکار نے چند روز پہلے گرفتار کر لیا تھا۔ میں نے کبھی کسی کمزور پر ہاتھ نہیں اٹھایا۔ چپ چاپ میرے احکامات کی تکمیل کرتے رہو، تمہاری جان سلامت رہے گی، ورنہ میں تو مروں گا ہی، تم بھی مارے جاؤ گے۔ اس نے تینوں سے کہا۔ جو حکم مہاراج، آپ تو ہمارے لیے دیوتا سامان ہے۔ میں بیگووال کا رہنے والا ہوں مہاراج۔ آپ نے ہمارے ظالم مکھیا کو مار کر سارے گاؤں کے من جیت لیے تھے۔ فائر مین عملاً اس کے قدموں سے لپٹ گیا تھا۔ گزشتہ 3 ماہ میں اس نے اپنی ڈیوٹی کے دوران بھارتی سرحد کے اس طرف ہونے والے واقعات اور مقامی سیاست سے متعلق جتنی جانکاری حاصل کی تھی، کیپٹن جمشید اس سب کو باری باری آزمانے پر تلا ہوا تھا۔ اسے علم تھا اس علاقے میں 2 ڈاکو رانا شمشیر سنگھ اور شریمان نے دھوم مچا رکھی ہے۔ یہ لوگ فلمی قسم کے ڈاکو تھے جیسے عموماً فلمی کہانیوں میں دکھائے جاتے ہیں۔ مقامی غریبوں کے لیے دیوتا اور جاگیرداروں کے لیے راکشش۔ چند روز پہلے ہی تلواڑہ پوسٹ کے حوالدار دین محمد نے اسے بتایا تھا کہ ڈاکو شمشیر سنگھ کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اسے یہ خبر بھارتی بی ایس ایف کے ایک حوالدار نے دی تھی۔ یہ لوگ آپس میں کبھی بھی گشت کے دوران دن کے اوقات میں بات چیت کر لیا کرتے تھے، اور آج اس نے حوالدار دین محمد کی اس اطلاع کو بھی کیش کروا لیا تھا۔ اس نے محسوس کیا تھا کہ شمشیر سنگھ کا نام سن کر وہ لوگ واقعی عقیدت کا اظہار کرنے لگے تھے۔ ان کے چہرے پر خوف کے بجائے اب عقیدت جھلک رہی۔ سگنل کو سیدھا کر دو، جمشید نے اس نوجوان سے کہا جس نے اپنے گاؤں کا نام بیگووال بتایا تھا۔ اس نے چھلانگ لگائی اور بمشکل 3 منٹ میں اپنا کام مکمل کر لیا۔ اس دوران جمشید کے حکم پر ڈرائیور نے انجن سٹارٹ کر دیا تھا۔ گاڑی نے رفتار پکڑ لی تھی۔ تینوں باری باری اپنے دیوتا کے چرن چھو رہے تھے۔ شاید تینوں راجستھان کے اس علاقے کے رہنے والے تھے۔ مجھے فوراً ایک کپڑے کا جوڑا چاہیے۔ شمشیر سنگھ کی زبان پر اعتبار کرنا، تم دنیا کے جس کونے میں بھی ہوں گے اس کی 100 گنا زیادہ قیمت تمہیں مل جائے گی۔ اس نے تھوڑی دیر بعد جب گاڑی نے سپیڈ پکڑ لی تو ان سے کہا، مہاراج ہماری تو جان آپ کے لیے حاضر ہے۔ یہ کہتے ہوئے ڈرائیور نے کونے میں دھرا کینوس کا بیگ اٹھایا اور اس کے سامنے رکھ دیا۔ اس میں 3-4 کپڑوں کے جوڑے، ٹوتھ برش اور صابن وغیرہ رکھے تھے جن کی ضرورت اسے اکثر رہتی تھی۔ کیپٹن جمشید نے اس کے ڈیل ڈول کا جائزہ لیا اور دل میں کہا، چلے گا۔ اس نے ایک شرٹ اور پتلون نکالی۔ یہ ریلوے کی نیلے رنگ کی پتلون تھی۔ ایک دھاری دار شرٹ اس کے علاوہ تھی۔ اس نے بیگی میں موجود پولی تھین کے ایک تھیلے میں بی ایس ایف کی وردی ڈال دی اور انجن میں کپڑے پہن لیے۔
ڈھیلے ڈھالے کپڑے اس کے لیے یوں بھی فائدہ مند تھے کہ ان میں وہ آسانی سے ریوالور اور کچھ گولیاں چھپا سکتا تھا جس کی اسے بعد میں ضرورت پیش آتی۔ قریباً 1 گھنٹہ گاڑی تیز رفتاری سے چلتی رہی۔ اسے درمیان 3 چھوٹے چھوٹے پلیٹ فارم نما اسٹیشن ان کے راستے میں آئے، لیکن انہیں چونکہ یہاں نہیں رکنا تھا اس لیے خیریت رہی۔ جمشید کو علم ہوا تھا کہ ان کی منزل گنگا نگر ہے۔ تینوں ڈر کے مارے اس سے زیادہ بات بھی نہیں کرتے تھے کہ مبادا وہ ناراض ہی نہ ہو جائے۔ گنگا نگر سے کچھ پہلے ڈرائیور نے ایک مرتبہ پھر گاڑی کی رفتار اس کے کہنے پر بہت کم کر دی تھی، اتنی کم کہ جمشید آسانی سے اتر سکے اور وہ بخیر و عافیت ان سے الگ ہو گیا۔ تینوں نے